السلام علیکم ویور، امید کرنا تسی سب ٹھیک ٹھاک ہو گے. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک. تو نمی جگہ تے اسی کام لگے ہیں. ماشاءاللہ کام فائنل پروسیس دے بیچے تے آئیو تانو کام دا اپنا وزر کرانے ہیں. تو ماشاءاللہ کنا پیارا ڈیزائن ہے. ماشاءاللہ پتھر لوان والے دی بڑی سونی چوائس ہے. پتھر چیک کرو ماشاءاللہ، ڈیزائن چیک کرو، ساڈا کام تے کتے باہر سے چیک کرو. ماشاءاللہ ویکھو اے انہوں نے گراج بنایا، گراج جڑا وہ دے وچ ڈیزائننگ کیتی ہے انہوں نے. نال جڑا نا بارڈر انہوں نے ٹائل دا دتا ہے تے وہ دے تو بعد اے پوڑیاں جے اے انہاں دا سہن ہے. لائٹ بالن کی کوشش کی تھی تو لائٹ جڑی ہے نا دیکھو ماشاء اللہ اے انہوں نے اپنا ہال بنایا. اے ہال ہے انہوں کا چھوٹا جا. یہ اتنے بھی ڈیزائننگ چیک کرو ماشاء اللہ، بڑی پیاری ڈیزائننگ ہے. انہوں کا کچن ہے چھوٹا جا. اتنے ساڈا سامان تو بکایا کھلارا پہ ہے. تو بعد اینا دی چھوٹی جی ایک بیٹھک ہے. اینا دی چھوٹی جی بیٹھک ہے. ماشاء اللہ دیکھو کتنا پیارا ڈیزائن دیتا ہے. نال اٹیچ باتھ روم ہے. یہ بھی باتھ روم ہے. ایک کمرہ ہے چھوٹا جہا انہوں کا. تھوڑی جی جگہ ہے تو بڑا پیارا جا سیٹ اپ تو بڑا جا پیارا جا ڈیزائن دیتا ہے پتھر نو ماشاء اللہ. پتھر دی گریز بھی بہت زیادہ آئی ہے. امید کرنے ادھی ویڈیو تمہیں پسند آئی ہوئے گی. ویڈیو پسند آئی ہوئے تو ویڈیو نو لائک کر دیو، چینل نو سبسکرائب کر دیو تو دوستان دے نال شیئر کر دیو. اوکے، اللہ حافظ.